बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन, मैं अपने चैनल न्यूज़ आवर विद बट के साथ आपकी खिदमत में एक मरतबा फिर हाज़िर हूँ। मौजूद हमारा वही है, उसको हम कंटिन्यू करेंगे। इंडिया और चाइना का कॉन्फ्लिक्ट, उस पर जो नई डेवलपमेंट हुई है वो मैं आपके गोश गुजार करने लगा हूँ। एक तो ये आप देखिए कि जो गुज़श्ता कल वो जो वीडियो लिंक पे जो मीटिंग तय थी वज़ीर ख़ारजा की, उसका रिज़ल्ट ये है कि मॉस्को ने साफ तौर पे मना कर दी है और ये कहा है दोनों मुल्कों को कि ये इंडिया और चाइना का फ़र्ज़ बनता है कि वो इस मामले को अच्छे तरीके से सुलझाएं। मॉस्को इसमें मुदाखलत नहीं करेगा। अब जो चाइना ने वाज़ह किया था इंडिया पे, एक तो इंडिया ने, जिसको नरेंद्र मोदी, ये उसका नया नाम लोगों ने रखा है, इंडिया के लोगों ने रखा है, मैंने नहीं रखा या पाकिस्तान ने रखा, उसका नाम रखा है सरेंडर मोदी। सरेंडर मोदी साहब ने क्या किया है कि जितने अपने वहाँ पे बंकर्स बने हुए थे वो गिरा दिए, डिमोलिश कर दिए सारे, और चाइना से प्रॉमिस किया है, वादा किया है, रिक्वेस्ट की है कि जनाब हम दरिया गुलवान के पार नहीं आएंगे, आप जहाँ पे खड़े हैं वहीं बैठे रहेंगे। चाइना ने भी ज़ाहिर है उनको कहा कि भाई हम तो इस जगह से 1 इंच भी पीछे जाने वाले नहीं हैं। सो ये मामला हो गया। सेकंड, आपको पता होगा कि कुछ दिनों से मीडिया की, इंडियन मीडिया की हल्की सी चूंचा आई है कि, और सरेंडर मोदी ने भी कहा था कि हमने उनके मारे, हमारी सीमा में आए, हमने मारे। आज चाइना ने सख्ती से तरदीद की है, उन्होंने कहा हमारा एक फौजी ना तो जख्मी हुआ है ना मरा है, जो कुछ है ये सारा बकवास किया जा रहा है। अच्छा, सेकंड, जो इंडिया के वज़ीर दिफा राजनाथ सिंह साहब जो मॉस्को के दौरे पे थे, उनका दौरा आज ख़त्म होने जा रहा है। तो जनाब उन्होंने 3 रोज़ा दौरे का रिज़ल्ट ये निकला कि वहाँ से उन्होंने त्यारे, सखोई त्यारे और मिग त्यारे लेने थे, उनके लिए कहा गया, रिक्वेस्ट की गई। फिर ये कहा गया कि जो त्यारे ख़राब हैं हमारे, उनके जो पुर्ज़े हैं, स्पेयर पार्ट्स हैं, वो हमें दें। फिर साथ ये भी रिक्वेस्ट की गई। आप ये देख रहे हैं जो कहते हैं कि हमने जंग नहीं करनी, उनका आप सोच देखें, इस बनिए की सोच को आप समझें कि जनाब ये हम तो चूंकि समंदर में आएंगे तो बड़ा टाइम लग जाएगा, वैसे भी टाइम लगता है, फिर आजकल तो पाबंदियां हैं, ज़ाहिर है कोरोना का दौर है बहुत, तो हमें ये करें कि फ़िज़ाई रास्ते से हमें जल्द अज जल्द सामान पहुँचाएँ। उस पर देखें रिजल्ट क्या निकलता है। लेकिन मॉस्को ने साफ तौर पे जो डिफेंस मिसाइल सिस्टम है S-400, वो साफ मना कर दिया, टिका के जवाब दिया है नहीं। इसलिए इसके ये भी ध्यान में रखें कि अमेरिका ने इंडिया को ये वार्न किया था कि अगर तुमने इस तरह की कोई चीज़ ली वहाँ से तो हम तुम पे पाबंदियाँ लगा देंगे। ये दोस्ती अमेरिका की इंडिया के साथ, जिनकी शह में आके, जिनकी वो उसमें आके तो वो इंडिया अमेरिका बनने जा रहा था, या उसके जहन में ये था कि मैं शायद कोई एशिया की सुपर पावर बनने जा रहा हूँ। अब तो निकल गया नाक के रास्ते सारी चीज़ें। तो वो जनाब उस पे भी उन्होंने वो जवाब दे दिया। हालांकि इंडियन एजेंसीज ने जो जी न्यूज़ है इंडिया का जो है, आप जाके देखिए ये चीज़ें, वो आपको पता तो जो ऑथेंटिक चीज़ें होती हैं, कोशिश करता हूँ सारे चैनल देख के, खबरें सारी कलेक्ट करके, इंटरनेशनल मीडिया को स्टडी करके आप तक वो पहुँचाऊँ। जी न्यूज़ को फीड किया गया, उनके मुंह में डाला गया कि जनाब ये देखें जी, हम तो ये कर रहे हैं, वो चाइना जो है वो नेपाल पे कब्जा कर रहा है, ये हमारे पास आ गए हैं, नक्शे भी मिल गए हैं हमें सारा कुछ, लेकिन नक्शा दिखाया कोई नहीं, इसलिए कि था ही कोई नहीं। ये इनकी हालत है। अब जो सबसे ज़्यादा ज़रूरी बात जो मैं आपको बताने जा रहा हूँ कि नेपाल ने जनाब उनको चैलेंज कर दिया है। जितने वो एरिए थे काला पानी समेत, वहाँ पे नेपाल ने अपनी पोस्ट भी बना दी काला, हालांकि वो बड़ा दुश्वार गुजार रास्ता है, और उस पे हेलीकॉप्टर्स की मदद से नेपाल ने वहाँ पे अपनी पोस्ट भी कायम कर लिया है। बल्कि बिहार के कुछ इलाकों पे भी अपना हक जताया, बताया इंडिया को कि ये इलाके हमारे हैं। और आप ये देखिए कि हिस्ट्री में पहली दफ़ा जो वीडियो बना रहे हैं इंडिया के, ये छोटा सा मुल्क है, हम इसको ऐसे कर देंगे वैसे कर देंगे, उन्होंने गोली चलाई है। जी जनाब, गोली चला के बंदा भी मार दिया। उन्होंने कहा ना, इधर नहीं आना, ये हमारा एरिया है, हम लेंगे। अब नेपाल की ये पोजीशन है कि उनकी हुकूमत और उनकी अपोजिशन जो है वो एक पेज पे है, जो फैसले हो रहे हैं उनके एक ही फैसला है उनका। अब भारतीय मीडिया की चीखें निकल रही हैं और ज़बरदस्त किस्म की चीखें निकल रही हैं। अब इंडिया जो ना वो उसको आड़ ये ले रहा है कि हम जी देखें, वार्न कर रहे हैं कि ये चाइना जो है ये नेपाल पे कब्जा करने जा रहा है। लेकिन इंडिया की आप अंदर वाला देखें, आप ये देखें कि जो त्यारों के मुआहदे हैं, सखोई त्यारे और मिग त्यारे, ये जनाब, और ये जो स्पेस पार्ट्स वगैरह की है, ये 600 करोड़ की डील है, 600 करोड़ की डील है।
اب آپ یہ دیکھیے کہ انڈین اکانومی کو ان کا زور زیادہ تر یہ تانا بڑا تھا کہ پاکستان کی اکانومی، اب انڈیا کی اکانومی کی صورتحال آپ کے ذہن میں ہونی چاہیے کہ اتنا زیادہ سامان لے کے تو ان کی اکانومی کی کیا صورتحال رہ جائے گی، کیا چیز رہ جائے گی، جس کا رزلٹ آپ کو نظر آ رہا ہے کہ ان کی ہر طرف سے. اب دیکھیں جس طرح وہ کہہ رہے ہیں کہ ہم انڈیا کی چائنا کی فلاں چیز کا بائیک آؤٹ کریں گے، فلاں چیز کا بائیک آؤٹ کریں گے. آپ حکومتی سطح پہ ایک بیان دکھا دیں مجھے. ہاں جو ٹرلے مرلے ہیں، یہ جو شاپر ٹائپ لوگ ہیں، یہ آ کے وہ بی جے پی اور آر ایس ایس کے جو ہیں کچھ، وہ آ کے باتیں کرتے ہیں کہ ہم جی وہ کر دیں گے، ہم جی اس کا وہ کر دیں گے، چائنا پروڈکٹ کا ہم بائیک آؤٹ کریں گے. کرو بھائی، کر کے دیکھ لو. یہ جو تمہارے جیجا جی کر رہے ہیں، 600 کروڑ کی ڈیل کر رہے ہیں، یہ کہاں سے آئے گی؟ کیا یہ مل پائے گی؟ کیا سکھوئی طیارے ان کو 30 سکھوئی طیارے ملیں گے؟ بڑے ماما جی نے صاف طور پہ کہہ دیا انڈیا کو کہ جناب اگر تم نے یہ لیا نا میزائل ڈیفنس سسٹم یہ چیزیں لی تو ہم تم پہ پابندیاں لگا دیں گے. اور آج تک وہ اس انتظار میں بیٹھے ہیں کہ وہ جناب بڑے ماما جی آئیں اور ہماری مدد کریں اور کسی طریقے سے ہماری جان چھڑائیں. جان چھڑانی ہے تو انڈیا نے خود چھڑانی ہے. اب انڈین عوام کو یہ سمجھنا چاہیے کہ یہ شخص جس کا میں بار بار یہ کہتا ہوں، سریندر مودی، یہ بیڑا غرق کر رہا ہے، اکانومی کا بھی، عوام کا بھی، فوج کا بھی. اب فوج کے اندر سے آوازیں اٹھ رہی ہیں کہ اس بدبخت سے جان چھڑاؤ، یہ تو بیڑا غرق کر رہا ہے. بیڑا غرق کرنے کے ساتھ ساتھ باعث شرمندگی بن رہا ہے. لوگ اب سوال کرنا شروع ہو گئے ہیں، عوام سوال کر رہی ہے. جو ایکس ملٹری آفیسرز ہیں وہ یہ سوال کرتے ہیں کہ بھائی جب تمہیں وہ مار رہے ہیں تو تم کہہ رہے گولی نہیں چلانی، یہ کیا طریقہ ہوا؟ جب تمہیں جوتوں سے مار رہے ہیں، ڈنڈوں سے مار رہے ہیں، ہاتھوں کی لڑائی ہو رہی ہے، تو یہ 2020 میں اگر ہاتھوں کی لڑائی کرنی ہے تو تم نے یہ طیارے اور یہ مگ طیارے اور طیاروں کے اسپیئر پارٹس اور یہ ساری چیزیں فلاں چیزیں لینے کی تمہیں کیا پڑی ہے؟ نیپال جیسا ملک، چھوٹا سا ملک ہے، جس کو یہ سمجھتے ہی کچھ نہیں تھے. یہ کہتے تھے یہ تو ہمارا مطلب بغل بچہ ہے اور یہ کچھ بھی نہیں ہے، یہ تو ہمارا چھوٹا سا دشمن ہے. اس چھوٹے سے دشمن نے اب جناب گولی چلا کے آپ کو، جیسے میں نے بتایا، بہار پہ اپنا حق جتایا ہے کہ جناب یہ فلاں ایریا ہمارا ہے اور اٹھاؤ اپنا ٹیا ٹمبا اور یہاں سے ویا نکلو یہاں سے. یہ بھی ہو گیا. روس سے بھی جواب مل گیا، میزائل سسٹم سے بھی جواب مل گیا. چائنا نے تردید کر دی کہ کوئی ہمارا بندہ نہیں مرا، یہ بکواس کرتے ہیں. جو میڈیا کو ایجنسیز نے، انڈین ایجنسیز نے زی ٹی وی کو، زی نیوز کو خرید خراد کے وہ سارا کچھ کیا، جی یہ کر لیں وہ کر لیں، وہ بھی ہو گیا. اور سب سے آخر میں جو چیز میں آپ کی خدمت میں پیش کرنا چاہتا ہوں، اب سریندر مودی کو پیچس لگے ہوئے ہیں کہ جو 40,000 گورکھا فوجی رجمنٹ ہے، جس میں 40,000 گورکھے ہیں، ان کا کیا ہوگا اگر وہ لوگ اس پہ ان کو یہ احساس ہو جاتا ہے کہ ہمارے ساتھ زیادتی ہو رہی ہے تو ان کا کیا ہوگا؟ وہ اونٹ کس کروٹ بیٹھے گا؟ پھر میں ریپیٹ کر رہا ہوں کہ نیپال نے کالا پانی میں دشوار گزار ایریے میں اپنی پوسٹ بنا لی ہے. اب انڈیا چاروں طرف سے، بھوٹان، نیپال، چائنا، پاکستان، سری لنکا کے ساتھ جو سے نیکیاں کی ہوئی ہیں وہ بھی آپ کو پتہ ہے. یعنی ایک پڑوسی ایسا ہو جو اس کے توسیع پسندانہ عزائم سے بچا ہوا ہو. کشمیر میں اپنا وہ کشمیریوں کا جینا آرام کیا ہوا ہے. ود ان انڈیا سکھ، مسلمان، دلت، کوئی بھی کمیونٹی ان سے بچی ہوئی نہیں ہے. اب یہی ہے سریندر مودی کا، یہی علاج ہے. میں انڈین عوام سے یہ کہنا چاہوں گا کہ اس کو جوتے ماریں اور ماریں جوتے تالو میں، تاکہ اس کا وہ جو کیڑا ہے نا، وہ کیڑا باہر نکلے اور کوئی چج کی ڈھنگ کی قیادت آئے، تاکہ خطے میں امن ہو. امن ہی واحد راستہ ہے جس سے قومیں ترقی کرتی ہیں. ورنہ یہ 600 کروڑ کی ایک ڈیل، چائنا سے آپ رستے بند کر رہے ہیں، آگے پیچھے آپ رستے بند کر رہے ہیں، جو پڑوسی ممالک ہیں ان سے آپ تعلقات خراب کر رہے ہیں، جس کا رزلٹ یہ ہوگا کہ یہ جو اتنا بڑا جو انڈیا کا ملک ہے، یہ 6-7 ٹکڑوں میں تقسیم ہو جائے گا اور خام خواہ کا خون خرابہ ہوگا، صرف اس ایک گدھے سریندر مودی کی وجہ سے. اس سے جتنا جلدی ہو سکتا ہے، یہ میرا پیغام ہے، جہاں تک یہ پہنچ سکے. دوستوں سے کوشش کرتا ہوں کہ باقی تو نہیں، لیکن یہ میری ویڈیو ڈیفینیٹلی آپ کوشش کریں، زیادہ سے زیادہ شیئر کریں، لائک کریں میرے چینل کو، سبسکرائب کریں میرے چینل کو، تاکہ یہ چیزیں ان تک پہنچ سکیں، ان بیچاروں تک پہنچ سکیں. مجھے ہمدردی ہے ذاتی طور پہ انڈین عوام سے، انڈین فوج سے، کہ یہ مطلب ایک شخص کی بیوقوفی کی اور حماقت کی نظر ہو رہی ہیں. لوگ مر رہے ہیں، اس کو مطلب یہ صورتحال کے ادراک ہی نہیں، اس کو پتہ ہے جوتے پڑ رہے ہیں، یہ مانتا نہیں ہے.
مان جائے, سیدھا سیدھا کہے کہ ٹھیک ہے میری غلطی ہے, ہم نے پنگا لیا, ہم وہاں تک گئے, یہ وہاں پہ بنانا, اس پہ بات کروں گا میں انشاءاللہ. اگلی جو ویڈیو بناؤں گا وہ یہ ویڈیو بناؤں گا کہ یہ جھگڑا ہوا کیوں, اس کی وجہ کیا ہے, انہوں نے وہاں پہ کون سا ایئرپورٹ بنانا تھا, اس ایئرپورٹ کے جو ان کا تھا ایئر فیلڈ جو تھا اس کے مستقبل میں کیا مقاصد تھے. اگلی ویڈیو تک اجازت دیجیے جی. اللہ تعالیٰ آپ کا ہمیں ناصر ہو. السلام علیکم ورحمۃ اللہ.